تاري صاحب تاري صاحب چلو چلو جی پنجاب پاکستان دا فوج ہتھ ہتھ اور کبڈی نہیں کباب مار مار دی چاٹ استاد گڈو خان پٹھان بولنا عوام بولنا ہے بڑے عوام بولنا چاہ پھر آؤ جی عوام اجراد پائن آ رہا ہے پائن تنی سلم اجراد ہے یا علی بھائی
سبوتہ کاری ہے کاری تو تھان سبوتہ یار کاری شیر کاری شیر کاری شیر کاری شیر کاری شیر چلو چلو جی پنجاب پاکستان کا فوج بھٹا ہاتھ اور کبڈی نہیں کباب مار مار کی چاک استاد گڈو خان کا خان ورسز کاری محمد امین یہ بڑے آئے ہائے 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 ہمارے یہاں جانتے دے پائے اور شادہ صحیح اللہ چھ شادہ صحیح بھائی انا تیری زندگی ہوگی تیرے دو ہلو دکھا تو تیری زندگی ہوگی شادہ صحیح بھائی بھائی ہور گل ہے سچی نال ہور پتھان دے ہتھ تے تیلی آئی ہے ہائے تے پپڑ نہیں نا پیداری ہو گئی نہیں پیچھے ہاتھ پٹھانا پیچھے ہاتھ تو دو سات پار دا راہ سی ہم یہاں پر غم دا خان شاباش شاباش نا چی شاباش چلو جی چلو جی چلو جی چلو جی چلو جی صاحب رئیس صاحب بہو بھی ہائے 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 ہائے
نعم